یار اللہ لبالا ہٹا لبالا ہٹا گورئی دل سے لے کے روکنے والوں ان کو دیکھو ان خبیثوں کو دیکھو گیا ان کو دیکھو دیکھو ان کو اے گورے دیکھو ان کو دیکھو اس کو دیکھو دیکھو ولی یاسی حسن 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 ولی ملسا مارزا ملسا کار مپل ملسا کار مپل ملسا کار مپل